الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سب احباب کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میں مشکور ہوں جناب مزمل فاروق بھٹی صاحب کا جنہوں نے اتنی حسین سرورے کو نین نور مجسم حضور سرورے کا نین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بزم کو سجایا اللہ تعالیٰ آپ کی اور میری حاضری کو قبول و منظور فرمائے کوئی زبان خاموش نہ رہے مل کے درود شریف کا نذرانہ پیش کیجیے صلی اللہ علیہ پنجابی اور سلائکی کا بہت ہی مشہور و معروف کلام
ਸਾਨੂੰ ਕੋ ਜੀ ਵੇਖ ਨਾ ਛੱਡਵੇ ਤੁਸਾਂ ਬੱਲਿਆਂ ਦੇ ਹੱਥ ਲੱਜਵੇ ਤੁਸਾਂ ਬੱਲਿਆਂ ਦੇ ਹੱਥ ਲੱਜਵੇ ਸਾਨੂੰ ਕੋ ਜੀ ਸਲਾਹੋ ਅਨੇਕਾਇਆ
سلم علیکم یا سب سے پہلے وہ کلام آپ کی نظر کرتا ہوں۔